بھی ایک 40 سالہ خاتون سے۔ اس طرح سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت خدیجہ ایک ساتھ رہنے لگے اور ایک رشتے میں مربوط ہو کر اب ہر موڑ پر حضرت خدیجہ آپ کی معاون و مددگار بن گئیں۔ دامیں، درمیں، سخنیں، ہر انداز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت اور آپ کی امانت پر وہ قربان جاتی تھیں، آپ کی ہر موڑ پر وہ مدد کرتی تھیں، اور اس طرح ایک وفادار بیوی بن کر کے انہوں نے دکھایا۔ حقیقت یہ ہے کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں خدیجہ رہیں، آپ کے نکاح میں حضرت خدیجہ باقی رہیں، آپ نے کسی اور سے شادی نہیں کی۔ آپ کی جو دوسری شادیاں ہوئی ہیں وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد ہوئی۔